नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द वॉइस ऑफ कश्मीर। मैं हूं आपका मेज़बान हाया जावेद। खबरों की तफसील से पहले आए डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पे एक नज़र। श्रीनगर के सैदापुरा सफाकदल इलाके में नामालूम बंदूक बरदारों के हाथों पुलिस का एक कांस्टेबल हलाक। इलाके का घेराव, बंदूक बरदारों की तलाश जारी। कोरोना वायरस की दूसरी लहर में जम्मू कश्मीर में बतदरीज कमी, अभी भी एहतियात बरतने की अशद ज़रूरत है, ज़िले तरक्याती कमिश्नर का बयान। वस्ती कश्मीर बड़गाम में एक 12 साल बच्चे के कच्चे शाहतूत खाने से मौत। कमसिन बच्चा श्रीनगर के सदर अस्पताल में लुकमे अजल हुआ। शुमाली कश्मीर ज़िले बांडीपोरा में तिब्बी अमले पर हमला करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, डीसी बांडीपोरा की यकीन दहानी। और अब खबरों की तफसील। श्रीनगर के सदापुरा सफाकदल इलाके में नामालूम बंदूक बरदारों ने एक पुलिस एहलकार पर गोलीबार कर उसे हलाक कर दिया। मौसूला इतला के मुताबिक सदापुरा सफाकदल इलाके में पुलिस के कांस्टेबल जावेद अहमद कांबे पर नामालूम बंदूक बरदारों ने उसकी गर्दन में कई गोलियां पायवस्त की। मज़कूरा पुलिस एहलकार को फौरी तौर सोरा के मेडिकल इंस्टीट्यूट मुंतकिल किया गया, जहां वो जख्मों की ताब न लाकर जिंदगी की जंग हार गया। इलाके का फौरी तौर मुहसरा किया गया और बंदूक बरदारों की तलाश शुरू कर दी गई। मजीद तफसीलात का इंतज़ार है। कोरोना वायरस की दूसरी लहर में जम्मू कश्मीर में बतदरीज कमी के चलते जुमेरात को 656 नए मुस्बत मामला दर्ज किए गए। ताज़ा मामलात में जम्मू से 190 और कश्मीर में 466 नए केस रिकॉर्ड किए गए हैं। इस दौरान पिछले 24 घंटों के दौरान मजीद 9 मरीजों की मौत के साथ महलकीन की तादाद 4226 तक पहुंच गई है। इसी दौरान श्रीनगर के ज़िले तरक्याती कमिश्नर ने इस बात पर जोर दिया कि अगरचे मुस्बत तादाद में दिन ब दिन गिरावट महसूस हो रही है, ताहम अभी भी एहतियात बरतने की अशद ज़रूरत है। ज़िले तरक्याती कमिश्नर ने कुछ इस तरह तफसीलात देते हुए कहा। पॉजिटिविटी रेट ड्रॉप हो रहा है, डिक्लाइन हो रहा है। उसी तरीके से श्रीनगर जिले में भी पॉजिटिविटी रेट लगातार गिर रहा है और आज 129 पॉजिटिव केसेस आए हैं। पॉजिटिविटी रेट पहली बार 5% से नीचे उतरा है और रिकवरी रेट अगर हम देखें 96% से ऊपर पहुंच गया है रिकवरी रेट। कोविड केसेस ड्रॉप हो रहे हों, कोविड पॉजिटिविटी रेट डिक्लाइन हो रहा हो, लेकिन यही वक्त है जब हमें बहुत ज्यादा सतर्क रहने की जरूरत है, हमें बहुत ज्यादा अलर्ट रहने की जरूरत है। यहाँ से लापरवाही हमें वापस रेड जोन की तरफ भी धकेल सकती है और यहाँ पर अलर्टनेस हमें ग्रीन जोन की तरफ भी ले जा सकती है। वस्ती कश्मीर बडगाम के चाडूरा में आज एक 12 साल कमसिन बच्चा उस वक्त लुकमे अजल हुआ जब कच्चे शाहतूत खाने के बाद उसे उल्टियां आनी शुरू हुई। उल्टियां शुरू होते ही उसे फौरी तौर अस्पताल रवाना किया गया। ब्लॉक मेडिकल अफसर चाडूरा के बयान के मुताबिक बच्चे को जब अस्पताल पहुंचाया गया तो उसे लगातार उल्टियां आ रही थी और लवाकिन के मुताबिक बच्चे ने काफ़ी तादाद में कच्चे शाहतूत खाए थे। SMHS अस्पताल रवाना करने के बाद बच्चे की हालत काफ़ी नाजुक हो चुकी थी, जहां वो जिंदगी की जंग आखिरकार हार गया। शुमाली कश्मीर ज़िले बांडीपोरा से खबर है कि चुनती मौला गांव के जुबान इलाके में तिब्बी अमला जो घर घर जाकर लोगों को वैक्सीनेशन करने की जिम्मेवारी निभा रहा था, पर एक कुंबे के अफराद ने हमला बोल दिया, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर भी आज वायरल हुआ। इतला के मुताबिक अभी तिब्बी अमले ने सिर्फ 6 ही कोविड-19 टीके लगाए थे कि ये वाक़ा पेश आया। इस सिलसिले में डीसी बांडीपोरा ने तिब्बी अमले के साथ इस पेश आने वाले नाखुशगवार वाक़े के खिलाफ कार्रवाई करने की पूरी यकीन दहानी करवाई है। उधर टंगडार इलाके में भी वैक्सीनेशन पर तैनात तिब्बी अमले ने भी मकामी लोगों के बर्ताव पर सख्त बरहमी का इजहार किया है। तिब्बी अमले ने सहाफ़ियों को बयान देते हुए कहा कि वो इस मुश्किल मरहले में भी अपनी जान पर खेल कर अपनी ड्यूटी अंजाम देते हैं, ताहम कुछ अफराद तिब्बी अमले के साथ गैर शाइस्ता बर्ताव करते हैं। तिब्बी अमले ने पुलिस और इंतजामिया से फौरी तौर उन अशखास के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है जिन्होंने उनके साथ बुरे बर्ताव का मुजाहिरा किया। हम यहाँ सिर्फ इसलिए जमा हुए हैं, जैसे कि आपको पता है फ्रंट लाइन पर हम लोग काम कर रहे हैं,
کووڈ ویکسینیشن ہر جگہ ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، جو یہ سارے پہاڑ آپ ہر سائڈ سے دیکھ رہے ہیں وہاں ہماری ٹیمیں جا رہی ہے، لیکن میل اسٹاف کو تو روز ہی فیس کرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے، کبھی لوگ بدتمیزی کرتے ہیں، ٹھیک ہے، کبھی جھگڑا بھی ہو جاتا ہے، لیکن آج حد ہو گئی ہے۔ دلدار بٹ پورہ میں ہماری ویکسینیشن ٹیم گئی تھی، ڈور ٹو ڈور ویکسینیشن کے لیے گئی تھی، اور وہاں ہمارے فیمیل اسٹاف کے ساتھ بدتمیزی ہو گئی ہے، اور جب ہم نے یہاں کے نائب تحصیلدار کے ساتھ بات کی، ان سے ایکشن لینے کی گزارش کی، تو جو عبدالرشید صاحب ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم جی 19 تاریخ سے کارروائی سٹارٹ کریں گے۔ مجھے بولیے یہ کہاں کا انصاف ہے؟ کیا خالی ہیلتھ اسٹاف کو یہاں 24 گھنٹے کام کرنا ہے دن رات؟ کیا باقی لوگوں کو ہمارے ساتھ کوآپریٹ نہیں کرنا ہے؟ آلدو ایس ایچ او صاحب آئے، انہوں نے ہمارے ساتھ پورا تعاون کیا ہے، انہوں نے کہا کہ ایکشن لیا جائے گا، لیکن مجھے بولیے کہ ریونیو ڈپارٹمنٹ ایسا کیوں کر رہا ہے ہمارے ساتھ؟ ٹھیک ہے، سارا ڈپارٹمنٹ، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کام کرے اور جو اس کے کریڈٹس ہے وہ سب لے لے، اور جب کوئی پرابلم ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو ان میں بھی ان کو ہمارے ساتھ شریک رہنا چاہیے اور ہمارے ساتھ تعاون کرنا چاہیے۔ ہم چاہتے ہیں کہ جس نے بھی یہ کیا ہے اس کے ساتھ جلد سے جلد ایکشن لیا جائے اور ہی شوڈ بی براٹ ٹو جسٹس، ٹھیک ہے۔ میل امپلائیز تو یہ روز فیس کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، اٹ از ناٹ اے بگ ڈیل، بٹ وین اٹ ہیپنس ٹو آور فیمیل امپلائیز the cognizance should be taken very quickly rather than delaying it. اور یہ ڈیلے کیوں کیا جا رہا ہے؟ What are the reasons behind the delay? آج بانہال قاضی گنڈ نویوگا ٹنل پر ٹریل بنیاد پر گاڑیوں کو چلنے کی اجازت دی گئی۔ ناظرین، ہم آپ کو بتاتے چلے کہ بانہال قاضی گنڈ ٹنل پر عنقریب ہی معمول کا ٹریفک چلتا ہوا نظر آئے گا اور بہت جلد اس ٹنل کا باضابطہ افتتاح کیا جائے گا، جس کی وجہ سے جموں کشمیر قومی شاہراہ پر مسافروں کو کافی راحت محسوس ہوگی۔ اسکولوں میں زیر تعلیم بچوں کو اسکول فیس ادا کرنے کے لیے قسط مقرر کی جائے تاکہ والدین پر بھی بوجھ نہ پڑے، اور انتظامیہ کو چاہیے کہ وہ اسکول اساتذہ کے لیے پیکیج کا اعلان کر دے تاکہ پرائیویٹ اسکول کے اساتذہ کی مشکلات کا بھی ازالہ ہو۔ ان باتوں کا اظہار جے ڈی یو کے سیکرٹری جنرل مرزا سجاد حسین بیگ نے دا وائس آف کشمیر سے بات کرتے ہوئے کیا۔ میں ایل جی سرکار سے پہلے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ دیکھ لیجئے یہاں پر 3 سال سے ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ابھی پیرنٹس یا کوئی بھی اس کنڈیشن میں نہیں ہے وہ سکول فیس ابھی بھر سکتے ہیں۔ اگر اب بھرنا ہی ہے، ان کو چاہیے تھوڑا تھوڑا یہ لے لی، اگر کسی کو 10,000 چڑھا ہے پھر 2,000 3,000 لے لیجیے، بچوں کو پڑھا لیجیے، کیونکہ ابھی ہم مرے ہوئے ہیں سارے۔ اب اس میں پیرنٹس کو بھی سوچنا چاہیے تاکہ وہ ٹیچر بھی چلے، تھوڑا سا فیس ان کو دے دیجیے۔ اور ایل جی سرکار سے بھی یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں، ان کے لیے اگر کوئی پیکیج آ جاتا یا یہ سکول فیس معاف ہو جاتا یا سکول والوں کو آپ کچھ کر لیتے، ان کو بھی مارنا نہیں ہے، کیونکہ وہاں پر اساتذہ ہمارے ہی ہیں، جو ہمارے استاد ہیں وہاں پر وہ بھی ہمارے یہ بچے ہیں، وہ بھی ہمارے بہنیں ہیں، تو ان کو بھی دن چلنا چاہیے، ان کو بھی گھر چلنا چاہیے۔ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ کسی کو ظلم کر کے ان کو دے دیجیے، ان کو بھی دے دیجیے، مگر ابھی چاہیے کہ اگر کسی کو 10,000 بیلنس ہے 2,000 لے لیجیے، فی الحال قسطوں میں وہ فیس اپنا ادا کر لیں گے تاکہ کسی کے اوپر کوئی بوجھ نہ آ جائے۔ پہلے تو پیکیج نکلنا چاہیے، اگر وہ بھی نہیں ہوتا ہے کم سے کم ایل جی سرکار کو ایک نوٹس جلد سے جلد نکالنی چاہیے۔ ریکویسٹ کرتا ہے جے ڈی یو کا ٹیم، اس سے ریکویسٹ کرتا ہے ایل جی صاحب سے، اس بھلے آدمی سے، کہ آپ جلد سے جلد یہ نوٹس نکال لیجیے۔ اگر کسی کو 10,000 ہے، فی الحال وہ 2,000 پیرنٹس بھریں گے تاکہ یہ پروٹیسٹ بھی نہ ہو جائے۔ لوگ ابھی سونا بیچنے پر مجبور ہو گئے ہیں تاکہ سکول کا فیس ہم چکائے۔ میں اپیل کرنا چاہتا ہوں، پھر سے گورنر سے اپیل کرنا چاہتا ہوں، جلد سے جلد اس پر آپ ایکشن لیں۔ ضلع ڈوڈا کے ٹھاٹری میں پی ڈبلیو ڈی اور آر اینڈ بی اسٹور میں اچانک آگ نمودار ہوئی، جس کے نتیجے میں بیت الخلا کمپلیکس خاکستر ہوا۔ آگ نمودار ہوتے ہی مقامی لوگ، پولیس اور ایس ایس بی کی ٹیم جائے واردات پر پہنچی اور آگ کو مزید پھیلنے سے روک دیا۔ آگ لگنے کی وجوہات معلوم کی جا رہی ہے۔ کشمیر شال ٹریڈرز کی اطلاع کے مطابق بروز جمعہ 4 بجے ایک میٹنگ کا اہتمام کیا گیا ہے۔ اطلاع کے مطابق یہ میٹنگ نگین کلب میں منعقد کی جائے گی۔ کشمیر شال ٹریڈرز نے اس کاروبار سے منسلک تمام ایسوسیشنوں کے ممبران کو دعوت دی ہے۔ ہر ایسوسیشن اور کمیونٹی کے ایک ترجمان کو چنا جائے گا جو اس کاروبار سے منسلک پیش آنے والی مشکلات کو یہاں کی انتظامیہ تک پہنچانے میں کلیدی کردار ادا کریں گے۔ تو ناظرین، یہ تھے آج کی خبروں کی تفصیل۔ دیجیے اپنے میزبان حیا جاوید کو اجازت۔ اللہ نگہبان۔